محمد کا وسیلہ نہیں ملتا. وہ پرانی سبحان اللہ بھی کہہ سکتے ہیں دوبارہ مل کے حضور کے نام پہ در ہاتھ اٹھا کے کہیے سبحان اللہ. ٹائم کم ہے, توجہ کے ساتھ پھر کرتا ہوں کہ جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, جنت تو بڑی دور ہے رستہ نہیں ملتا. جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, شکریہ. اتنے بڑے وقفے کے بعد اگر آپ نے تھوڑا بولنا شروع کر دیا تو آپ کی مہربانی. پھر سنیے, جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, جنت تو بڑی دور ہے رستہ نہیں ملتا. یہ شعر بہت قیمتی ہے, توجہ چاہوں گا. جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, جنت تو بڑی دور ہے رستہ نہیں ملتا, اور نسلوں کا لہو مانگتا ہے عشق محمد, یہ عشق کسی دور میں سستا نہیں ملتا. نسلوں کا لہو مانگتا ہے عشق محمد, یہ عشق کسی دور میں سستا نہیں ملتا. اور آخری سے پہلا شعر, اس پہ اگر ان دوستوں کے علاوہ کوئی بولے استاد تشریف لائے کو شامل کہتا ہوں تو ان کی مہربانی, نہ بولے تو گلا نہیں. شعر تھوڑا مشکل ہے. یہ آل محمد ہیں کہ پوشاک میں جن کی, یہ آل محمد ہیں کہ پوشاک میں جن کی, پیوند تو مل جائیں گے دھبا نہیں ملتا. شکریہ اس بندے کا جو اس شعر پہ بولا ہے. آخری بات, محرم شریف کا ایام چل رہے ہیں. رضا بھائی میں نے بڑی محنت کی ہے, ہمیشہ محنت سے پڑھتا ہوں, لیکن اگر یہ محفل کی سب سے بلند سبحان اللہ نہ ہوئی تو میں پڑھ نہیں سکا, دوست حق نہیں ادا کر سکے. توجہ میری طرف, امام علی مقام کی بارگاہ میں شعر پیش کرنا ہے مجھے. توجہ چاہوں گا کہ جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, جنت تو بڑی دور ہے رستہ نہیں ملتا, نسلوں کا لہو مانگتا ہے عشق محمد, یہ عشق کسی دور میں سستا نہیں ملتا. یہ آل محمد ہے کہ پوشاک میں جن کی, پیوند تو مل جائیں گے دھبا نہیں ملتا. اگر بات ٹھیک ہوئی تو ہاتھ اٹھائیے گا. پیوند تو مل جائیں گے دھبا نہیں ملتا, اور جیسا کہ محمد کے نواسے نے کیا ہے ایسا کوئی تاریخ میں سجدہ نہیں ملتا. جیسا کہ محمد کے نواسے نے کیا ہے, جیسا کہ محمد کے نواسے نے کیا ہے ایسا کوئی تاریخ میں سجدہ نہیں ملتا. ہے کتا اور سن لیجیے, ابھی آپ پہنچے نہیں وہاں پہ. توجہ چاہوں گا کہ لواب دہن محمد خمیر ہو جس کا, اسے تو کرب کے عالم میں چین ہوتا ہے, اسے تو کرب کے عالم میں چین ہوتا ہے. سوال بیعت فوجِ یزید سے کہہ دو حسین آخری دم تک حسین ہوتا ہے, حسین آخری دم تک حسین ہوتا ہے. اللہ تک نامی قدر. شکریہ. وہ ماحول بن گیا جو مجھے